بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. آپ دیکھ رہے ہیں الطاف ملک یوٹیوب آفیشیل چینل. پاکستانیوں کے لیے جو بیرون ملک رہتے ہیں ان کے لیے گڈ نیوز, بہت اچھی خبر. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے معاون خصوصی نے اعلان کیا ہے کہ پاکستان کے 6 ایئرپورٹ اس وقت کھولے جا رہے ہیں. جیسے انہوں نے کام کے سلسلے میں سمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے, انہوں نے کام کے حوالے سے جو پاکستان میں پیشے ہیں ان کو اجازت دی ہے. تعمیراتی شعبہ ہے اور اسی طرح الیکٹریشین, کاربائی اور سالون, پلمبر اور جو ہمارے ایگریکلچر سے لوگ وابستہ ہیں ان کے لیے. اور اب بیرون ملک جو کہ پاکستانی وہ رہتے ہیں اور ملکوں میں بہر وہ پھنسے ہوئے ہیں یا سیاحت کے اس پہ ویزے پہ گئے ہوئے ہیں یا وزٹ زیارہ پہ یعنی اس پہ گئے ہوئے ہیں اور ملٹیپلائی ویزے پر وہ گئے ہوئے ہیں اور وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں, یا پھر وہ عرب امارات اور یا سعودیہ میں جو اپنے گھر جانا چاہتے ہیں. سعودیہ میں جو عمرے پہ لوگ آئے ہوئے تھے اور ابھی تک یہاں پر موجود ہیں, کوئی 300-400 افراد ہیں جو ابھی تک پاکستان نہیں گئے ان کے لیے, اور جو پاکستانی وزٹ ویزے پر سعودیہ آئے یا جن کا فیملی ویزا ہے یا خروج نہائی ان کا لگا ہوا ہے یا وہ ایکسپائر ہو رہا ہے یا جو کوئی پاکستانی ایمرجنسی میں وہ پاکستان جانا چاہتا ہے, ان کے لیے 6 یعنی ایئرپورٹ پاکستان کے کھولے جا رہے ہیں. اور ہر ہفتے تقریباً 6,000 افراد کو پی آئی اے کے وہ تیارے ان کو واپس پاکستان دے کر آئیں گے پاکستانیوں کو. یہ بہت اچھا اقدام ہے وزیر اعظم پاکستان کا. اس سے پہلے بھی برطانیہ عراق سے بھی پاکستانیوں کو لے کر آئے ہیں پاکستانی تیارے پی آئی اے. تو اسی طرح اب 20 اپریل سے سعودی عرب سے پاکستانی جو بھی جانا چاہتے ہیں, سب سے پہلے تو وہ ترجیح وہ یہ ہے کہ بھائی جو پاکستانی عمرے پر وہ زائرین ہیں تو ان کو لے کر جائے گی پی آئی اے. اس کے بعد جو ہے وزٹ ویزا خروج نہائی پر جو لوگ ہیں, جو وہ فیملی ویزے پر آئے ہیں یا وہ جانا چاہتے ہیں تو ان کو بھی لے کر جائیں گے. اسی طرح جو لوگ اگر یہاں پر ایمرجنسی میں جانا چاہتے ہیں تو وہ بھی وہ جا سکتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ بھی جو لوگ یہاں سے وہ جانا چاہتے ہیں, چھٹی جانا چاہتے ہیں, ان کے لیے خبر یہ ہے کہ بھئی آپ اگر کچھ عرصہ یہاں پر رہیں, اگر آپ کی یہ مرضی ہے کہ آپ جانا چاہتے ہیں تو وہ 14 دن کے لیے آپ کو آئسولیشن کے اندر آپ کو اس میں نہ رکھیں گے, تو قرنطینہ وہ آپ کو کریں گے. تو یہ آپ سوچ لیں, آپ کی مرضی ہے کہ بھی آپ کیا کرنا ہے, یہ آپ کے اوپر ہے. اور اسی طرح جو بھی لوگ ہیں جو پاکستانی ہیں وہ جانا چاہتے ہیں تو وہ سوچ لیں, یہ آپ کے اوپر ہے. تو یہ چھوٹی سی وہ تھی وہ خبر, ایک میں سوچا کہ ویڈیو کے وہ ذریعے آپ کو وہ بتا دوں. تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک شیئر اور اپنی رائے کا اظہار لازمی کیا کریں کمنٹس کی صورت میں, اور گھنٹی کے نشان کو کلک کرنا پریس کرنا نہ بھولیں. پاکستان زندہ باد.